Good morning, my dear students. Welcome once again to the Urdu class of class 7. Students, last week we have completed our lesson 12 in the online live class. तो बच्चों, हमने ये जो है लाइव क्लास में पिछले हफ्ते ये लेसन आपका जो है 12 वो कंप्लीट किया था और अब हम इसे वीडियो में दे रहे हैं आपको। तो आप जो है प्लीज़ अपनी बुक और नोटबुक लेकर रेडी हो जाइए और अपना लेसन नंबर 12 ओपन कीजिए। तो बच्चों, ये है आपका लेसन नंबर 12, शेर और चूहा। इसमें सबसे पहले हम जो हैं इसके अल्फाज पढ़ेंगे। दहाड़, एहसान, वादा, आज़ादी और जाल। किसी जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन वो पेड़ के नीचे बड़े आराम से सो रहा था। उस पेड़ के करीब कुछ चूहे भी रहते थे। चूहे खाने की तलाश में निकले और सोते हुए शेर की पीठ पर जा चढ़े। शेर नींद से जाग गया और गुस्से में बहुत ज़ोर से दहाड़ मारी। सारे चूहे जान बचाकर इधर उधर भाग गए, मगर एक छोटा सा चूहा शेर की पकड़ में आ गया। उस चूहे को शेर ने पंजों में दबोच लिया। बेचारा चूहा डर से थर-थर काँप रहा था। उसने बड़ी आजिज़ी के साथ शेर से कहा, ऐ जंगल के राजा, मुझसे वाकई गलती हो गई। मेरी वजह से आपकी नींद ख़राब हुई। अगर आप मुझे माफ़ कर दें तो मैं आपका एहसान कभी ना भूलूँगा। वादा करता हूँ कि आपके इस एहसान का बदला कभी ज़रूर चुकाऊँगा। चूहे की बात सुनकर शेर कहने लगा, तुम और मेरे एहसान का बदला चुकाओगे? अपनी सूरत पर भी नज़र की है कभी? चूहा बोला, हुजूर, मैं छोटा और कमज़ोर हूँ, लेकिन एक दिन ज़रूर आपके काम आ जाऊँगा। शेर इतना सुनकर, अब नेक्स्ट पेज पर देखिए, हंसने लगा और चूहे से बोला, अच्छा जाओ, तुम्हें बख्श दिया। अब तुम आज़ाद हो, मगर अपना वादा ना भूलना। चूहे की जान बच गई और वो खुश होकर अपने घर चला आया। कुछ दिनों बाद कुछ शिकारी एक बड़ा सा जाल लेकर जंगल में आ गए। उन्होंने शेर को जाल में फंसा लिया। शेर ने बहुत कोशिश की, ज़ोर लगाया, लेकिन जाल से आज़ाद ना हो सका। जब आज़ादी की कोई सूरत ना रही तो शेर बहुत ज़ोर से दहाड़ा। शेर की दहाड़ सुनकर चूहा फौरन उसकी मदद को आ गया। उसने अपने तेज़ दांतों से जाल को काट डाला और शेर को शिकारियों से आज़ाद करा दिया। अब चूहे ने शेर से कहा, देखो, मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। याद रखो, आइंदा किसी को हकीर ना जानना। छोटी चीज़ भी दूसरों के काम आ सकती है। खुदा ने दुनिया के हर जानदार को कोई ना कोई खूबी ज़रूर दी है। तो बच्चों, ये इसकी रीडिंग कंप्लीट हो गई। अब देखते हैं इसके अल्फाज मानी। अल्फाज मानी जो हैं आपके, वो आप इसमें उर्दू का अल्फाज और इंग्लिश का मानी लिखेंगे। और ये बच्चे जो चैप्टर है आपका, ये आपका यूनिट में नहीं आना, ये हम एक्स्ट्रा का करा रहे हैं। लास्ट वीक हमने कराया था, तो ये जो आपका फाइनल में आएगा। और आपके जो यूनिट में आएंगे, सेकंड यूनिट में, वो आपके 3 लेसन्स हैं, 9, 10 और 11। तो आप जो है वही लर्न करेंगे। अब देख लेते हैं इसके अल्फाज मानी। करीब, पास में, तलाश, खोज, दहाड़, शेर का गरजना, रोरिंग, वादा, प्रॉमिस, इकरार, एहसान, ऑब्लिगेशन, बख्श देना, माफ़ करना, टू एक्सक्यूज़, शिकारी, हंटर, जाल, ट्रैप, रस्सियों से बना हुआ फंदेदार जाल जिसमें जानवर को फंसाते हैं, सूरत, तरकीब, चाल, आइंदा, आगे आने वाला समय, इन फ्यूचर। तो बच्चों, ये इसके
الفاظ معنی ہو گئے. اب ہم اس کے دیکھیں گے ایکسرسائز یعنی کہ مشق. درجہ ذیل معروضی سوالات کے جوابات کے لیے صحیح متبادل کا انتخاب کیجیے اور صحیح کا نشان لگائیے. تو الف جو ہے آپ کا ہے جال کو کس نے کاٹ ڈالا. تو اس کا جو آپشن دیے ہوئے ہیں، پہلا آپشن ہے چوہے نے، دوسرا ہے چڑیمان نے، تیسرا ہے شیر نے. تو پہلا آپشن ہمارا صحیح ہے چوہے نے. اب جو ہے نیکسٹ پیج پر دیکھتے. نیکسٹ پیج پر ہے بچوں شیر کس چیز میں پھنس گیا. تو اس کے 3 آپشن ہیں، دلدل میں، ندی میں، شکاریوں کے جال میں. تو اس کا بھی آپشن، اس کا جو ہے آپشن نمبر 3 صحیح ہے، شکاریوں کے جال میں. اب ہے آپ کا جنگل میں کون رہتا تھا. تو اس کے آپشن ہیں آپ کے ہاتھی، شیر، چوہا. چوہا تو ہے ہی نہیں کوئی، چوہا تھا یا شیر تھا. تو یہاں پر ہمارا جو ہے وہ دوسرا والا آپشن صحیح ہے، شیر. پیڑ کے نیچے کون سو رہا تھا. تو پیڑ کے نیچے کون سو رہا تھا، چوہا، گیدڑ یا شیر. تو اس میں تھرڈ والا جو آپشن ہے وہ صحیح ہے، شیر. اب ہے ہمارا کس نے کس سے کہا. صحیح جواب پر نشان لگائیے. تو اپنی صورت پر بھی نظر کی ہے کبھی. تو یہ شیر نے گیدڑ سے کہا، انہوں نے لکھا ہے گینڈڑ. یہاں پہ کون سی تھا، گیدڑ سے یا گینڈے سے. شیر نے چوہے سے. تو اس میں سیکنڈ والا آپشن جو ہے وہ صحیح ہے، شیر نے چوہے سے. پھر دوسرا ہے اچھا جاؤ تمہیں بخش دیا اب تم آزاد ہو. اس میں بھی ہے شیر نے بھیڑیے سے، شیر نے چوہے سے. تو یہ بھی شیر نے چوہے سے کہا تھا. اب ہے آپ کا دیکھو میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا. تو بلی نے چوہے سے، چوہے نے شیر سے. تو یہ والا ہے وہ چوہے نے شیر سے. اب ہے آپ کا جنگل کے راجا مجھ سے واقعی خطا ہو گئی. شیر نے چوہے سے یا چوہے نے شیر سے. تو اس میں بھی لاسٹ والا جو ہے صحیح ہے، چوہے نے شیر سے. اب آپ کے سوال جواب ہیں. چوہے کی بات سن کر شیر کیا کہنے لگا. تو چوہے کی بات سن کر شیر ہنسنے لگا اور بولا اچھا جاؤ تمہیں بخش دیا اب تم آزاد ہو مگر اپنا وعدہ نہ بھولنا. ایسے تو شیر نے یہ بھی کہا تھا کہ تم چھوٹے سے ہو، اپنی صورت پہ نظر ڈالو، لیکن ہم نے بس اتنا ہی بڑا آنسر دیا ہے. اب ہے دوسرا چوہے نے شیر کو شکاریوں کے جال سے کس طرح آزاد کیا. تو چوہے نے شیر کو اپنے تیز دانتوں سے جال کاٹ کر آزاد کیا. اس میں آپ دیکھیے بچوں، یہاں پر جو دانتوں ہیں اس میں تھوڑی سی دیکھیے ایک مسٹیک ہے یہاں پر دانتوں میں. تو یہاں لکھیں گے نون اور دانتوں ایسے کر کے. ویسے میں نے آگے دیا ہوگا آپ دیکھنا. چوہا کیوں کانپ رہا تھا. چوہا ڈر سے کانپ رہا تھا، ہے نا، ڈر سے کانپ رہا تھا. اب دیکھتے ہیں آگے کا پیج. آگے کے پیج پر ہے بچوں درجہ ذیل الفاظ کی جمع یعنی پلورل لکھیے. تو ہمیں کیا ہے، چوہا کا چوہے، وعدہ کا وعدے، خطا کا خطائیں اور شکاری کا شکاریوں. پھر ہے درجہ ذیل الفاظ کی مؤنث لکھیے. جیسے شیر کا شینی، چوہا کا چوہیا، پتا کا پتی، رسا کا رسی. تو یہ بچوں آپ جو ہیں یہ والا بھی اپنا ہوم ورک میں کریں گے، الفاظ کی وہ مشق جو ہے یہ، اور اپنے ورڈ میننگ کریں گے. ٹھیک ہے، اب ہم آگے آپ کو دیں گے اس میں بورڈ ورک جو ہے وہ دیکھ لینا، آپ اس کو کمپلیٹ کر لیں. تو بچوں یہ دیکھیے بورڈ پر ہم نے یہ سوال جواب، آپ کے جو سوال ہیں ان کے جواب دیے ہیں. جو آپ کے اس کی الفاظ کی مشق ہے وہ دیا. اس میں جمع لکھیے اور مؤنث لکھیے. تو اس میں صرف آنسر دیے ہیں ہم نے، تو وہ آپ دیکھ لیں گے اور اسے کریں گے. اور بچوں ریویژن جو ہے آپ کا، ہم آپ کا کسی جو لائیو کلاس ہوگا تو اس میں ہو سکتا ہے ٹیسٹ لیں. تو آپ جو ہیں لیسن نمبر 9 اور 10 جو ہے وہ ریوائز کر لیجئے، اس کو لرن کر لیجئے. اب نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیکسٹ ویک. ٹل دین ٹیک کیئر، گڈ بائے اینڈ تھینک یو.